علیکم, آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز انٹرنیشنل اور میں ہوں کرن خان. چلتے ہیں آج کی اہم خبروں کی طرف. بریکنگ نیوز سے آگاہ کریں گے. تحریک انصاف نے سیالکوٹ سے مسلم لیگ نون کے اہم وکٹ گرا دی. ایک بار پھر آپ کو بتاتے چلیں, تحریک انصاف نے سیالکوٹ سے مسلم لیگ نون کی اہم وکٹ گرا دی. صدر ڈسٹرکٹ بار سیالکوٹ سے سہیل اقبال نے مسلم لیگ نون کو خیر بات کہہ کر پی ٹی آئی میں شمولیت اختیار کر لی.